sajde Ali ki khanae Kaaba Ali ka hai Masjid جان خیدار میں کیسے
مسلمان تھے تانہِ کفر چپ چاپ سنتے رہے جان خیدار میں کیسے مسلمان تھے تانہِ کفر چپ چاپ سنتے رہے سب کی پہلو میں تلوار موجود تھی قبر کا سر کسی تارا نہیں عمر بھر یوں ہی پٹ کے گانا دان وہ اس کو منظر میسر نہ ہوگی کبھی جس کے دل میں محبت تاریکی نہیں اس کی کشتی کا کوئی قسم کے مددگار مولا علی جس تیرے کو اپنا سہارا ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ